علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہم اس وقت یہاں پر ایک احتجاج درج کرنے کے لیے جمع ہے. ہم حیدرآباد وطن کے مسلمان, انڈیا کے مسلمان اس بات پر ناراض ہیں کہ سعودی حکومت نے غلط کام کیا ہے. مدینہ منورہ کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے. مدینہ منورہ کا تقدس ہے, مدینہ منورہ ایک عظمت والا شہر ہے. وہاں پر شراب خانے کھلنا, جوئے کے اڈے کھلنا, پب کھلنا, کیسینو کھلنا, ہم اس کے خلاف. یہ چیز غلط ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. شراب خانے نہیں کھلنا چاہیے, زنا کے اڈے آباد نہیں ہونا چاہیے. اور یہ فلموں اور ڈراموں کے, یہ جو سینما ہال ہے, تھیٹر ہے, اور یہ پبس ہے, یہ کیسینو ہے, ان چیزوں کا کھولنا یہ غلط ہے. اور یہ شراب نشہ والی تمام چیزیں حرام ہیں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شراب ایک ام الخبائث ہے, تمام بیماریاں, تمام برائیاں یہ شراب سے ہوتے ہیں. تو شراب خانوں کا مدینہ میں کھلنا غلط ہے, ہم نہیں پسند کرتے. اور اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے. تو ہم اس چیز کے لیے ہم اپوز کر رہے ہیں, ہم اس چیز کے لیے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ سعودی حکومت مدینہ منورہ کا تقدس پامال نہ کرے. مدینہ ایک عظمت والا شہر ہے, اس کا تقدس پامال نہ کیا جائے. اور اسی کے لیے ہم کہہ رہے ہیں سعودی حکومت ڈاؤن ڈاؤن, سعودی حکومت ڈاؤن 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 ڈاؤن, سعودی حکومت ڈاؤن ڈاؤن.